शब कदर के बारे में बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि ये 6 रकात नमाज नफिल है। इसकी तरतीब है, इसका तरीका है। और जो शख्स आखिरी अशरे में 6 रकात नमाज नफिल जो सलात शब कदर पढ़ लेता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी 6 दुआओं को कबूल करता है। क्योंकि जब तुम नमाज की हालत में होते हो तो तुम्हारा तरीका ये रब को बहुत पसंद है, क्योंकि रब आपको नमाज की हालत में अपने महबूब को देखता है कि जब आप तकबीर कह के, जब आप अल्लाहु अकबर कह के आप नियत बांधते हैं तो आप अलिफ की सूरत में ज़ाहिर होते हैं, आप अलिफ की सूरत इख्तियार करते हैं, अलिफ की अलामत आप पर ज़ाहिर होती है। और जब आप रुकू की हालत में होते हैं तो हुरूफ है की अलामत आप पर ज़ाहिर होती है। और जब आप सजदे की हालत में चले जाते हैं तो मीम जो हुरूफ है उसकी अलामत आप पे ज़ाहिर होती है। और जब आप कायदे में बैठते हैं तो दाल की अलामत ज़ाहिर होती है, यानी कि अहमद। और अहमद कौन? वही रब के सबसे पसंदीदा बंदे, यानी हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब आपको, आपके अंदर अपने महबूब को देखता है जब आप नमाज की हालत में होते हैं। और यकीनन आपने देखा होगा कि जब शब कदर की शब आती हैं, जब आखिरी अशरा शुरू होता है तो लोगों के अंदर कुदरती तौर पर इबादत का ज़ौक़ बढ़ जाता है, शौक़ बढ़ जाता है। और लोग सबसे ज़्यादा जो एहतमाम करते हैं वो नवाफिल का एहतमाम करते हैं। तो यकीनन सलात शब कदर जो नवाफिल है वो 6 रकात नमाज नवाफिल हैं। और जो बंदा, जो 6 दुआएं हैं उसकी, जो 6 ख्वाहिशात हैं उसकी, जो 6 चाहता हो कि उसको उस साल में उसको वो कुछ मिले जो उसने इस शब कदर में उस नवाफिल के ज़रिए अपने रब से मांगा और इस नवाफिल के वसीले से मांगा, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको वो अता कर देता है। इसकी तरतीब और तरीक़ेकार ये होता है कि आपने नियत करनी है कि मैं नियत करता हूँ या मैं नियत करती हूँ कि 2 रकात नमाज नफिल सलात शब कदर की, मुँह मेरा काबे शरीफ के सामने और वास्ते अल्लाह के, आप ये कहकर नियत बांध कर, जिस तरह आप नियत करते हो आप उस तरतीब से नियत करके आप अल्लाह अकबर कह के नियत बांध लें। जब आप नियत बांध लेंगे आपने सूरह फातिहा पढ़ना है। और सूरह फातिहा पढ़ लेने के बाद आपने एक दफ़ा सूरह कदर पढ़नी है। उसके बाद आप रुकू में चले जाएं और फिर सजदे में चले जाएं। आपकी एक रकत हुई और फिर आप दूसरी के लिए खड़े हुए तो आपने दूसरी में सूरह फातिहा पढ़ी, और दूसरी में सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आपने 2 मरतबा सूरह कदर पढ़नी है। उसके बाद फिर आप रुकू में गए और फिर आप सजदे में गए और फिर आपने सलाम फेर लिया। ये आपकी 1 रकात यानी कि 2 रकात नमाज नफिल आपकी पूरी हो गई। ठीक है। अब आपने जब सलाम फेर लिया उसके बाद आपने सर सजदे में जाकर वो एक दुआ जो है वो मांगनी है, और अल्लाहु समद आपने 100 मरतबा पढ़ना है। अल्लाहु समद आपने 100 बार पढ़ना है। और उसके बाद सजदे से सर उठा के दुआ करके फिर आप दूसरी रकात की तैयारी करेंगे। ये आपका एक हिस्सा कंप्लीट हो गया 2 रकात नमाज नफिल का। फिर आपने नफिल की नियत पढ़ी, फिर आपने एक बार सूरह फातिहा पढ़ी, फिर आपने 3 दफ़ा सूरह कदर पढ़नी है। और फिर आप सजदे में चले जाएंगे, रुकू में, फिर सजदे में, और फिर जब आप फातिहा पढ़ेंगे फिर आप 4 बार सूरह कदर पढ़ेंगे। और जब 4 बार आप सूरह कदर पढ़ लेंगे उसके बाद फिर आप सलाम फेर कर फिर सजदे में चले जाएंगे। और फिर सजदे में जाकर फिर अपनी वो दूसरी हाजत जो आपकी दूसरी दुआ है
جو آپ چاہتے ہیں، وہ کچھ بھی ہو، چاہے روحانیت کی ہو، چاہے آپ کے باطنی ہو، چاہے آپ کی ظاہری ہو، چاہے آپ کی اولاد کے لیے ہو، چاہے وہ آپ کے دنیاوی مقاصد کے لیے ہو، آپ وہ دعا مانگیں گے اور اللہ سمجھ سجدے میں ہی آپ ایک تسبیح مکمل کر لیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ دعا کریں گے، اور دعا کرنے کے بعد پھر آپ تیسرے سفر پہ نکلیں گے۔ پھر آپ 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے صلاۃ شب قدر کی، پھر آپ نیت کر لیں گے۔ پھر آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنا ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 5 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے، 5 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے۔ اور پھر آپ اسی طریقے سے جب 5 مرتبہ سورہ قدر پڑھ لیں گے، پھر آپ رکوع میں جائیں گے اور پھر سجدے میں جائیں گے، اور پھر سورہ فاتحہ پڑھ کے 6 مرتبہ آپ نے سورہ قدر پڑھنی ہے، اور پھر رکوع میں جائیں گے اور پھر سجدے میں جائیں گے، اور پھر آپ نے سلام پھیر کر اور پھر سر سجدے میں رکھ کے پھر آپ نے دعا کرنی ہے، جو آپ کی تیسری حاجت ہوگی۔ اچھا، اب یہ ہے کہ آپ جو آپ کی 6 حاجت ہیں، جو 6 دعائیں ہیں آپ کی، وہ صرف وہی دعا ہونی چاہیے۔ یعنی کہ ایک شخص دعا کرتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ سے اولاد عطا کرے، تو پہلی رکعت جب وہ مکمل کر لے گا تو وہ اولاد کے لیے دعا کرے، دوسری رزق کے لیے کرے، تیسری عمر میں خیر و برکت کے لیے کرے، یا جو اس کی خواہشات ہوں اس کے لیے وہ کرے۔ جب وہ دعا کر کے اٹھے، پھر وہ اپنے چوتھے سفر پہ نکلے۔ جب وہ چوتھے سفر پہ نکلے گا، پھر اس نے سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، اور پھر 7 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے۔ جب وہ 7 بار سورہ قدر پڑھے گا، اس کے بعد پھر رکوع میں جائے گا، رکوع میں جانے کے بعد پھر وہ سجدے میں جائے گا، اور پھر سورہ فاتحہ پڑھے گا، اور پھر 8 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے۔ جب وہ 8 مرتبہ سورہ قدر پڑھ لے گا، اس کے بعد پھر رکوع میں جائے گا، پھر وہ سجدے میں جائے گا، پھر وہ سلام پھیر لے گا، اس کے بعد پھر وہ اپنی چوتھی دعا مانگے گا سر سجدے میں جا کر۔ اب یہ یاد رکھیے گا کہ جب چوتھی مرتبہ جائیں گے تو پچھلی دعا سے بالکل الگ ہو آپ کی، تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو وہ کچھ عطا کرے جس کی آپ تمنا اور خواہش رکھتے ہوں۔ پھر آپ سجدے میں جائیں، سجدے میں جا کے آپ نے دعا کرنی ہے اور ایک تسبیح اللہ صمد کی پڑھنی ہے، اور جب آپ فارغ ہو جائیں گے پھر آپ 5ویں سفر پہ نکلیں گے۔ جب آپ 5واں سفر کریں گے تو آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور 9 مرتبہ آپ نے سورہ قدر پڑھنی ہے، 9 مرتبہ آپ نے سورہ قدر پڑھنی ہے، اور پھر آپ رکوع میں جائیں گے، پھر آپ سجدے میں جائیں گے، پھر آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے، تو پھر آپ 10 مرتبہ سورہ قدر پڑھیں گے۔ یہ آپ کی جب 5ویں پوری کمپلیٹ ہو جائے گی، اس کے بعد آپ 5ویں اپنی دعا کریں گے اور اپنے رب سے وہ مانگیں گے کہ جس کی آپ کو خواہش ہے، اور وہ کچھ کہ جو آپ چاہتے ہیں اپنے رب سے۔ پھر آپ سجدے میں جائیں گے، آپ نے پھر دعا مانگنی ہے، اور پھر ایک تسبیح اللہ الصمد کی پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ 6 سفر پہ نکلیں گے۔ پھر جب آپ 6 سفر پہ نکلیں گے، پھر آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ پہلی رکعت میں آپ نے 11 بار سورہ قدر پڑھنی ہے، اور پھر رکوع میں، پھر سجدے میں، پھر جب آپ کھڑے ہوں گے پھر آپ نے سورہ فاتحہ اور 12 مرتبہ آپ نے سورہ قدر پڑھنی ہے۔ جب آپ 12 مرتبہ سورہ قدر پڑھ لیں گے، اس کے بعد جب آپ رکوع میں جائیں گے، سجدے میں جائیں گے، سلام پھیر لیں گے، اس کے بعد جو آپ کی 6ٹھی دعا ہوگی، یا 6ٹھی جو خواہش ہو یا حاجت ہو، کچھ بھی ہو، پھر آپ اپنے سر سجدے میں رکھیں گے، آپ دعا کریں گے اور ایک تسبیح اللہ الصمد کی پڑھیں گے۔ اب یہ ترتیب ایک طریقہ ہے، یہ وہ طریقہ ہے کہ جس سے رب راضی ہوتا ہے۔ اب آپ نے کرنا اسی ترتیب سے ہے کہ پہلی میں 1 بار، پھر دوسری میں 2 بار، تیسری میں 3 بار، چوتھی میں 4 بار، 5ویں میں 5 بار، 6ٹھی میں 6 بار، 7 بار، 8 بار، 9 بار، 10 بار، 11 بار اور 12 بار۔ اس ترتیب سے آپ پوری سورہ قدر کا یہ آپ کا عمل بھی ہو گیا اور آپ نے اس کو مکمل بھی کر لیا۔ آپ اس کو 6 دن کر لیں، آپ اس کو 6 دن کر لیں، آپ کے اوپر ایک ایک چیز ظاہر ہونے لگے گی جو آپ جس چیز کے لیے آپ نے پڑھا ہوگا۔